ہمیں یہ جان لینا چاہیے کہ رزق کا معاملہ براہ راست توحید سے جڑا ہوا ہے. اور دلیل کے طور پر سورہ عنکبوت سورہ نمبر 29 کی آیت نمبر 17 پیش نظر رہے، جس میں اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا، انما تعبدون من دون اللہ اوثانا وتخلقون افکا ان الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له ان كنتم اياه تعبدون. تم اللہ کو چھوڑ کر غیروں کی عبادت کرتے ہو، بتوں کی پرستش کرتے ہو اور جھوٹ باتیں کرتے ہو. یاد رکھو، اللہ کے علاوہ جن جن کی عبادت کی جاتی ہے وہ تمہاری روزیوں کے مالک نہیں ہیں. اس آیت کریمہ کے اندر یہ تصور دیا گیا ہے کہ رزق کا معاملہ یہ براہ راست آسمان سے جڑا ہوا ہے. ہمیں یہ عقیدہ دیا گیا ہے کہ روزیاں اللہ تبارک و تعالیٰ تقسیم کرتا ہے اور رزق صرف ایک در سے ملتا ہے، اور وہ در ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا در. اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے علاوہ سب سے رزق کے مالک ہونے کی نفی کی، اور اسی لیے آگے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ روزیاں تم اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس سے تلاش کرو. فابتغوا عند اللہ رزقا، جب روزیاں اللہ تبارک و تعالیٰ عطا کرتا ہے تو تمہاری ذمہ داری ہے، تمہارا منہج یہ ہونا چاہیے کہ تم روزیوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہی طلب کرو. اور جب اللہ تبارک و تعالیٰ روزیاں تقسیم کرتا ہے تو اس کا جواب بھی اللہ تعالیٰ نے دیا، وَعْبُدُوهُ، اگر روزیاں میں تقسیم کرتا ہوں تو تمہاری ذمہ داری یہ ہے کہ تم میری ہی عبادت کرو اور میرا ہی شکریہ ادا کرو اگر تم حقیقی معنوں میں عبادت گزار بننا چاہتے ہو. تو اس آیت کریمہ کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو یہ عقیدہ دیا ہے کہ روزیاں یہ اللہ تبارک و تعالیٰ تقسیم کرتا ہے. اور بحیثیت مسلمان ہمارا اور آپ کا اس بات پر یقین ہونا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہی رزاق ہے، اور کسی کے پاس یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ کسی کو روزی دے سکے یا رزق کو تقسیم کر سکے. بارہویں پارے میں سورہ ہود سورہ نمبر 11 کی آیت نمبر 6 میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی جانب اشارہ فرمایا. اللہ نے فرمایا، وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا، زمین پر چلنے والا کوئی جانور ایسا نہیں ہے جس کے رزق کی ذمہ داری اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے اوپر نہ لے رکھی ہو. تو اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ روزیاں یہ آسمانوں سے تقسیم ہوتی ہیں. آج ہمارا تصور کیا ہے؟ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری دکان ہمیں رزق مہیا کرتی، ہماری تجارتیں ہمیں رزق مہیا کرتی، ہماری تدبیریں، ہماری کھیتیاں ہمیں روزی فراہم کرتی ہیں، جبکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا تمہارا یہ تصور ہی غلط ہے. تم اگر یہ سمجھتے ہو کہ ہم اپنے عقل اور تدبیر سے روزیاں حاصل کرتے ہیں، تم اگر یہ سمجھتے ہو کہ تم جو تجارت کرتے ہو اس کی بدولت تمہیں رزق حاصل ہوتا ہے، تم اگر یہ سمجھتے ہو کہ تمہاری کھیتیوں سے تمہیں روزیاں ملتی ہیں، تو تمہارا یہ تصور ہی غلط ہے. آؤ میں بتاتا ہوں کہ تمہیں رزق کہاں سے میسر ہوتا ہے، روزیاں انسان کو کہاں سے ملتی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک کے اندر 26 پارہ سورہ زاریات سورہ نمبر 51 کی آیت نمبر 22 میں اس کا خلاصہ کیا. اللہ نے فرمایا، وَفِي السَّمَاءِ رِزْقُكُمْ وَمَا تُوعَدُونَ، تمہاری روزیاں تو آسمانوں سے تقسیم ہوتی، جو کچھ تم سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے وہ آسمان سے تمہیں عطا کیا جاتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے روزیاں تقسیم کی جاتی. اور بندہ روزیوں کو زمین میں تلاش کرنے کی کوشش کرتا ہے.